السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل نوید، آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ آج کا ولاگ کرتے ہیں شروع۔ بارش ہو رہی ہے گاؤں میں اور میں آپ کو ایک زبردست ایونٹ پہ لے کے جانا چاہتا ہوں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بچے ہیں، کچھ جوان ہیں، یہ بارش میں کھیل رہے ہیں۔ ادھر بارش ہو رہی ہے اور کیچڑ بھی ہے، لیکن یہ کھیل رہے ہیں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں بال کے پیچھے جا رہا ہے وہ پانی میں، ادھر بھی پانی ہے، یہ بال آ گیا۔ اس گیم میں ہوتا یہ کہ یہ اپنا ایک سرکل بناتی ہے، اس میں کیسا ڈنڈا ہوتا ہے وہ اپنی سرکل میں رہتی ہے، اگر سرکل سے باہر ہو جاتی ہے تو دوسرا لڑکا سرکل پہ قبضہ کرتی ہے اور کچھ لوگ بال کرتے اور یہ اپنی سرکل ہی سے اس پہ شاٹ مارتے ہیں تو دور جاتے ہیں۔ حسن دی تو سنو علی، اچھا اس کو گلی ڈنڈا کہتے ہیں، میں نام بھول گیا تھا اس گیم کا۔ Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun.